احمد رضا خان نے جب حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے خلاف کفر کا فتویٰ دیا اور گمراہ کہا اور نعوذ باللہ گالیاں دی, تو ایک دن کسی خالص مرید نے خلیفے نے کہا کہ حضرت احمد رضا خان آپ کو بڑی گالیاں دیتا ہے. انہوں نے فرمایا کہ بھائی اس کا کیا قصور ہے, اس کو جب کہا جاتا ہے کہ ہم دیوبندی جو ہیں وہ گستاخ رسول ہیں, اولیاء اللہ کے منکر ہیں, کرامات کے منکر ہیں, معجزات کے منکر ہیں, وہ ہمیں گالیاں ہی دے گا نا, ہمیں پھول تو نہیں پہنائے گا. البتہ ایک ان کا گناہ ہے احمد رضا خان کا کہ وہ بھی زندہ ہے میں بھی زندہ ہوں, تو مجھ سے رجوع کر کے پوچھ لے کہ اس مسئلے میں آپ کیا کہتے ہیں, اس کے بعد بات کریں. یہ تو نہیں نا کہ خود لوگوں کی سنی سنائی بھی چل پڑے.